جی اس وقت ہمارے ساتھ ایک ایسی خاتون موجود ہے جس کا تعلق مقبوضہ کشمیر سے ہے لیکن وہ سڈنی میں ہے، ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا فیل کر رہی ہیں، ڈیفینیٹلی ان کا دل بھی خون کے آنسو رو رہا ہوگا۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیسا فیل ہو رہا ہے کہ مطلب ڈیفینیٹلی ہم آپ کے درد کو سمجھ سکتے ہیں، کیا کہنا چاہتی ہیں جو وہاں پہ بنیادی حقوق جو ہے نا کشمیریوں کے وہ سلب کیے جا رہے ہیں؟ اچھا، کیونکہ ہمارا خاندان وہاں پر ہے، 6 دن ہو گئے نہ تو کوئی کانورسیشن ہوئی ہے نہ تو کوئی میسج ہوا ہے، ہمیں بالکل نہیں معلوم وہ کہاں پر ہے، کیا ہو رہا ہے، ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ انڈین آرمی کیا کر رہی ہے وہاں پر۔ ان دا لاسٹ 71 ایئرز انہوں نے جتنے مطلب ہیومن رائٹس ابیوسز کیے دنیا کے دیکھتے ہوئے، تو اب یہ تصور کیجیے وہ یہ اب کیا کر رہے ہیں کہ دنیا کو معلوم بھی نہیں ہے، ہر چیز بلاک ہو گئی ہے، کشمیر تو مطلب دنیا سے کٹ گیا ہے اور ان کے بنیادی حقوق بالکل نہیں مل رہے، تو اب ہم سوچتے ہیں ہم ادھر کیا کر سکتے ہیں۔ ہم فرسٹلی ہم اویئرنیس پیدا کریں، اتنے لوگوں کو فلسطین کے متعلق پتہ ہے اور ہونا بھی چاہیے، مگر کسی کو کشمیر کے متعلق نہیں پتہ، تو جتنا بھی ہو سکے اویئرنیس پھیلائیں، اسپیشلی پاکستانی کمیونٹی اور وائڈر کمیونٹی میں بھی، کیونکہ ابھی تک مطلب ہمیں تو بہت زیادہ فیل ہو رہا ہے، ہمارا خاندان وہاں پر ہے، ہمیں بالکل نہیں پتہ کیا ہو رہا ہے، تو وی جسٹ نیڈ اے لاٹ آف اویئرنیس۔ آپ کے جو مطلب بیسکلی کشمیری لوگ ہیں ان دنوں یا پہلے بھی، وہ کیا پاکستان کے ساتھ کیسا رشتہ فیل کرتے ہیں؟ اچھا، اب کمیونٹی تو ڈیوائڈیڈ ہے کچھ، ظاہر ہے ڈیفینیٹلی وہ جو ہمارے پیرنٹس اور گرینڈ پیرنٹس کی جنریشن تو بہت زیادہ پاکستان کے قریب ہے، اب یوتھ میں ڈفرینٹ گروپس بن گئے ہیں، کچھ ڈیفینیٹلی وانٹ ٹو مرج اپ ود پاکستان، کچھ انڈیپینڈنٹ، بٹ ڈیفینیٹلی پاکستانی کمیونٹی وہ ایک کمیونٹی ہے جس نے ہمارا ایشو رائز کیا ہے، تو جو لوگ انڈیپینڈنٹ ملک بھی چاہتے ہیں کشمیر کو، وہ بھی دیز این ایشو آف دیز اے سورٹ آف سینس آف لو ٹوورڈز پاکستان، کیونکہ پاکستان صرف وہی ملک ہے جس نے ہمارا ایشو اٹھایا ہے فرام دا بگننگ، نہ کسی عرب ملک نے اٹھایا نہ کسی ویسٹرن ملک نے، ڈیفینیٹلی اے سینس آف برادرہڈ، اور میں پاکستانی کمیونٹی کو کہوں گی کنٹینیو، کشمیریوں کے لیے صرف مطلب یہی کمیونٹی باقی رہ گئی ہے، سو پلیز کنٹینیو ٹو رائز دی ایشو۔ آسٹریلیا میں رہتے ہوئے آپ کا پاکستانی کمیونٹی سے کیا ڈیمانڈ کرتی ہیں؟ اویئرنیس نمبر ون، یہ ایشو لائک آئی سیڈ از ون دیٹ صرف زیادہ تر پاکستانی لوگوں کو ہی معلوم ہے، نہ تو عرب لوگوں کو معلوم ہے نہ ٹرکش، یہ ایشو بہت دبایا گیا ہے لاسٹ 70 ایئرز، اسپریڈ اویئرنیس اینڈ ٹاک ٹو ایوری ون، اینڈ جس طریقے سے بھی کر سکتے ہیں مطلب تھرو منی، تھرو رائزنگ اویئرنیس اور فنڈز، کشمیریوں کی مدد کریں۔ بہت شکریہ آپ کا، شیم انڈیا۔ کشمیر ووٹ فریڈم۔